محترم بابا صاحب کراچی، السلام علیکم، آپ کی یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے کیا انٹرنیٹ پر خرید و فروخت جائز ہے؟ ہرگز خرید و فروخت جائز نہیں، اس لیے کہ خرید و فروخت جب ہوتی ہے کہ مال کو دیکھا جائے، خریدنے والے کا حق رویت جو محفوظ ہے کہ مال کو دیکھے اور دیکھنے کے بعد جانچ پڑتال کر کے پھر خریدے، اور ظاہر ہے کہ انٹرنیٹ پہ یہ ممکن نہیں. اسی طرح آپ نے پوچھا کیا انٹرنیٹ پر نکاح درست ہے؟ انٹرنیٹ پر بھی نکاح درست نہیں ہے، اس لیے کہ بالمشافات دولہے کے وکیل یا دلہن کے وکیل، یا دولہا خود موجود ہے اور دلہن کا وکیل اور اس کے گواہ جب تک نہیں ہوں گے اس وقت تک نکاح درست نہیں ہوگا. انٹرنیٹ پر کسی نے اگر نکاح کے جواز کا فتویٰ دے دیا تو مجھے بتائیے، کل کو لڑکا اگر مکر گیا اور یہ کہے گا کہ میں نے تو کوئی ای میل آپ کو نہیں کیا تھا یا میں نے کوئی انٹرنیٹ پہ آپ سے گفتگو نہیں کی، تو آپ کس کو پکڑ کر کے لائیں گے؟ اس لیے نکاح جیسی عظیم شے کو اس طریقے سے کرنے سے ایک تماشا بن جائے گا.